बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। मैं असर की नमाज पढ़कर मस्जिद से निकला था कि मुझे कॉलोनी के आखिरी कोने पर लोगों का हुजूम नजर आया। मैं किसी तजस्सुस के मारे वहां पहुंचा तो हैरान रह गया। किसी आदमी के हाथ में लाठी थी तो किसी के हाथ में डंडा। जब हुजूम को चीरता हुआ आगे गया तो बड़ा खौफनाक मंजर आंखों के सामने था। एक इंतहाई खूबसूरत मोटा नाग जख्मी हालत में नीचे ज़मीन पर पड़ा था। उसके जिस्म पर मौजूद नीली और सब्ज गहरी धारियां बता रही थीं कि वो एक इच्छाधारी नाग था। लोग इस नाग को देखकर जोश में आए हुए थे, इसीलिए डंडे और लाठियों से उसे पीट रहे थे। वो तकलीफ की शिद्दत से ज़मीन पर पड़ा बुरी तरह तड़प रहा था। मुझसे ये सब देखा नहीं जा रहा था। इससे पहले कि मैं उन्हें रोकता, अचानक ही एक आदमी आगे बढ़ा। उसके हाथ में पेट्रोल की एक बोतल थी जो वो उस नाग पर डालने का इरादा रखता था। मैं उसे रोकना चाहता था। मैं नहीं चाहता था कि वो किसी मजलूम बेज़बान जानवर पर इस कदर जुल्म ढाए। इसीलिए मैंने उस शख्स को रोका और कहने लगा, ये मत करो। तुम अच्छी तरह जानते हो कि इच्छाधारी नाग को मारने का मतलब क्या होता है। देखो, तुमने उसे मार मार कर पहले ही उसकी हालत बुरी कर दी है, इसलिए बेहतर होगा कि उसे जान से मारने की बजाय जहाँ से ये मिला था उसे वहीं पर जाने दो। लेकिन लोग मेरी बात मानने को तैयार नहीं थे। वो उसे ख़त्म कर देना चाहते थे। तभी एक बुजुर्ग आगे बढ़ा और उसने मेरी हाँ में हाँ मिलाई। फिर लोगों से कहने लगा कि ये नाग बहुत जहरीले और ख़तरनाक होते हैं और मैंने सुना है कि अपना इंतकाम लिए बिना तो रहते ही नहीं हैं। ऐसा न हो कि तुम लोग उसे मार दो और कल को हम कॉलोनी वाले इस फेल की वजह से बहुत नुकसान उठाएं। लोगों ने बमुश्किल उनकी बात सुनी और फिर उसे जान से मारने का इरादा तर्क कर दिया। अब वो जख्मी नाग रेंगता हुआ करीब की झाड़ियों में जा घुसा था। फिर लोग मुझे कहने लगे कि अगर उसने इस कॉलोनी के लोगों को कोई नुकसान पहुंचाया तो इसके जिम्मेदार आप होंगे मुबीन साहब। इतना खतरनाक नाग हमारी कॉलोनी में मौजूद है और हमें कुछ खबर नहीं। उनकी बात पर मैं कहने लगा कि किसी बेज़बान जानवर को सताना ठीक नहीं। मेरा तुम्हें रोकने का मकसद ये नहीं कि मैं कॉलोनी के लोगों को इस नाग से खौफजदा करना चाहता हूँ। अब सारा ही हुजूम मंतरशु हो गया था। मैं भी सर झटक कर घर की तरफ जाने लगा। घर में कोई शिद्दत से मेरा इंतज़ार कर रहा था। मेरा नाम मुबीन अहमद है और मेरा ताल्लुक एक निचले तबके के घराने से था। मैं पेशे के लिहाज से एक दर्जी था और मैं कोई आम दर्जी नहीं था। मेरे हाथ की नफासत और सफाई के चर्चे इस पूरी कॉलोनी में मशहूर थे। शादी ब्याह के सूट होते या किसी और तकरीब के, लोग वो सिर्फ मुझसे ही सिलवाना पसंद करते थे। मेरी बीवी आज से 5 साल पहले वफात पा गई थी, एक नन्ही मुन्नी परी जैसी बेटी को छोड़कर। मैं अपनी बीवी से बेतहाशा मोहब्बत करता था, इसीलिए उसके जाने के बाद मेरा दिल नहीं चाहता था कि मैं किसी दूसरी औरत को अपनी ज़िंदगी में लेकर आऊं। यूं कई साल गुजर गए और मैंने अकेले ही अपनी बेटी को पाला। आज वो 19 साल की हो चुकी थी। यूं तो खुदा ने उसको बनाने में कोई कमी न छोड़ी थी, लेकिन उसके अंदर एक मामूली सी खामी थी जो मुझे तो कभी महसूस नहीं होती थी, लेकिन लोगों को बहुत महसूस होती। वो अक्सर ही मुझे कह दिया करते थे कि मुबीन अली, तुम्हारी एक ही इकलौती बेटी है और वो भी माजूर। मेरी बेटी अमल को पैदाइशी माजूरी थी। वो एक टांग से थोड़ा लंगड़ा कर चलती थी। मैंने उसका इलाज कराने में कोई कसर ना छोड़ी थी, लेकिन शायद तकदीर को यही मंजूर था। उसकी ये मामूली सी माजूरी उसके नसीब में लिखी थी। अभी अभी मैं उसी कॉलोनी के एक अमीर बिजनेसमैन की बेटी की शादी का खूबसूरत लहंगा सिलाई करने में मसरूफ़ था। तभी पर्दे के पार से मेरी बेटी ने झांका। बाबा कब से सिलाई करने में मसरूफ़ हैं, खाने का वक्त हो गया है, खाना तो खा लें। मैं पिछले 2 घंटे से सिलाई करने में मसरूफ़ था। मुझे अपना कुछ होश न था। ये लहंगा मैंने कल ही सिलाई करके देना था, इसीलिए अपना काम जल्दी ख़त्म करना चाह रहा था। मेरी बेटी मेरे खाने पीने का बहुत ख्याल रखती थी। उसे फ़िक्र रहती कि उसके बाबा ने खाना नहीं खाया। मैं उसकी मोहब्बत पर मुस्कुरा दिया, फिर कहने लगा कि अच्छा बस 10 मिनट और सिलाई करने दो, फिर मैं आऊँगा। दोनों बाप बेटी साथ ही खाना खाएंगे। मेरी बात सुनकर वो मुस्कुराती हुई अंदर चली गई। वो लहंगा सिलाई करते करते अचानक ही मेरे दिल में ख्याल आया कि मैं अपनी जान से प्यारी बेटी का लहंगा भी अपने हाथों से खुद ही सिलाई करूँगा। आखिर उसने एक दिन रुखसत होकर इस घर से चले जाना है। न जाने इसका नसीब किसके साथ जुड़ा है। न जाने उसका नसीब किसके साथ जुड़ा है। मेरे बहुत से रिश्तेदार थे, आज तक किसी ने भी मेरी बेटी का हाथ मुझसे नहीं मांगा था।
میں چاہتا تھا کہ میں اس کے لیے کسی ایسے انسان کا انتخاب کروں جو اس کی معذوری کو اس کی خامی نہ سمجھے۔ جس طرح میں نے اسے ہتھیلی کا چھالا بنا کر پالا ہے، اسی طرح وہ بھی کسی پھول کی طرح خیال رکھے اس کا۔ اسے تکلیف دینے کا تو میں سوچ بھی نہیں سکتا تھا۔ مجھے یقین تھا کہ جلد ہی مجھے کوئی ایسا رشتہ مل جائے گا جو میری بیٹی کے لیے بالکل مناسب ہوتا۔ میں نے اپنے 2-3 جاننے والوں سے اپنی بیٹی کے رشتے کا کہہ رکھا تھا۔ دوسرے دن میں اپنے کسی دوست سے ملنے گیا، واپس آیا تو دیکھا میری بیٹی آئینے کے سامنے کھڑی وہی دلہن کا لباس پہن کر خود کو ہر زاویے سے دیکھ رہی تھی۔ میں پردے کے پیچھے چھپ کر اسے دیکھنے لگا۔ دلہن کے لباس میں وہ بہت پیاری لگ رہی تھی۔ میں نے بے اختیار ماشاء اللہ کہا اور اس کے اچھے نصیب کی دعا کرنے لگا۔ ہر لڑکی کی طرح اس کی آنکھوں میں بھی شادی کے خواب تھے۔ اب میں نے پکا فیصلہ کر لیا کہ میں جلد ہی اس کا کسی اچھی جگہ رشتہ دیکھ کر شادی کر دوں گا۔ ایسا نہ ہو کہ اس کی ہم عمر لڑکیوں کی شادی ہو جائے اور یہ یوں ہی گھر بیٹھی رہ جائے۔ ایک دن میں مارکیٹ سے گھر کی طرف لوٹ رہا تھا کہ مجھے اپنے گھر کے باہر ایک نوجوان کھڑا ہوا نظر آیا۔ وہ بڑا پریشان حال اور تھکا ہوا نظر آ رہا تھا۔ پھر میں اسے دیکھتا ہوا اندر چلا گیا۔ 1 گھنٹے کے بعد میں گھر سے باہر آیا تو حیران رہ گیا، وہ نوجوان ابھی تک وہیں کھڑا تھا۔ وہ نہ جانے کس پریشانی میں مبتلا تھا جو یہاں سے کہیں جا ہی نہ رہا تھا۔ میں اس کے پاس گیا اور کہنے لگا، نوجوان کیا پریشانی ہے؟ تمہیں میں کافی دیر سے دیکھ رہا ہوں کہ تم یہاں پر پریشانی کی حالت میں کھڑے ہو۔ تو اس نوجوان نے نظر جھکا کر کہا، میں ایک گاؤں سے آیا ہوں، اپنے رشتہ داروں کے پاس رہنے آیا تھا لیکن مجھے ان کا گھر ہی نہیں مل رہا۔ ایک شخص سے پوچھا تو وہ کہنے لگے کہ وہ یہاں سے دوسرے شہر چلے گئے ہیں۔ میں غریب گھر سے تعلق رکھتا ہوں، نوکری کی تلاش میں ان کے پاس شہر آیا تھا، لیکن اب میرے پاس نوکری تو دور کی بات ہے، واپس جانے کا کرایہ بھی نہیں۔ سوچا تھا یہیں محنت مزدوری کر کے اپنی گزر بسر کر لوں گا۔ وہ بڑی مایوسی سے یہ سب کہہ رہا تھا۔ مجھے اس کی حالت دیکھ کر ترس آیا، پھر کہنے لگا کہ میں نے 2 دن سے کھانا بھی نہیں کھایا، بس یوں ہی بھوکا پیاسا اس شہر میں گھوم رہا ہوں۔ گھر جاؤں گا تو ماں باپ کو کیا منہ دکھاؤں گا کہ میں جو نوکری کا وعدہ کر کے گیا تھا یوں ہی خالی ہاتھ لوٹ آیا ہوں۔ میں نے اس کے کندھے پر ہاتھ رکھا اور کہنے لگا، تم مایوس نہ ہو، اگر تم چاہو تو میں تمہیں ہنر سکھا سکتا ہوں۔ میں ایک درزی ہوں اور میں نے اپنے پاس کوئی کاریگر بھی نہیں رکھا ہوا۔ تم چند مہینے محنت کر کے اچھے درزی بن سکتے ہو، اگر تم محنت اور لگن سے کام کرو گے تو۔ میری بات سن کر اس کے چہرے پر خوشی تھی، کہنے لگا، محنت کا جذبہ ہی لے کر تو میں اس شہر میں نوکری کرنے آیا تھا۔ پھر میں نے اسے اندر بلا لیا، عمل سے کہہ کر اس نوجوان کے لیے کھانا منگوایا اور اسے اپنی دکان میں بٹھا دیا۔ وہ بڑی بےتابی سے کھانا کھانے میں مصروف تھا، ایسے لگ رہا تھا جیسے واقعی اس نے 2 دن سے کچھ نہیں کھایا۔ سب سے بڑا مسئلہ اس کے رہنے کا تھا۔ میرے گھر میں جوان بیٹی تھی، بھلا میں اسے کس طرح سے اپنے گھر میں رکھ سکتا تھا؟ پھر سوچا کہ چلو یہ دکان میں ہی سو جایا کرے گا، اس طرح سے دکان میں سامان چوری ہونے کا خدشہ بھی نہیں ہوگا۔ اس نوجوان نے اپنا نام عمران بتایا تھا۔ وہ ایک چھوٹے سے گاؤں سے تعلق رکھتا تھا اور اس کے ماں باپ نہایت غریب تھے۔ سر پر 5 بڑی بہنوں کی ذمہ داری تھی۔ اس نوجوان کی ایک بات حیران کن تھی کہ اس کی آنکھیں گہری سبز رنگ کی تھیں۔ میں نے اس کی خوبصورت آنکھوں کا راز پوچھا تو کہنے لگا کہ میری ماں کی آنکھوں کی رنگت ایسی ہے تو میری آنکھیں ان پر ہی گئی ہیں۔ میں نے پہلے ہی دن اسے کام سکھانا شروع کر دیا تھا۔ وہ بڑے جوش اور جذبے کے ساتھ کام سیکھ رہا تھا۔ مجھے خوشی تھی کہ میں اپنا ہنر ایک ایسے انسان کو سونپ رہا تھا جو آگے جا کر ایسے ہی محنت سے کام کرتا۔ میں زیادہ تر دن کے بعد کام کرنے کی بجائے رات کو کام کرنے کو ترجیح دیتا، کیونکہ رات میں خاموشی ہوتی تھی، اس لیے میں پرسکون انداز میں اپنے کام کو کر سکتا تھا۔ پھر ایک دن میرا دوست رشید آیا اور مجھے کہنے لگا کہ میرے کچھ جاننے والے ہیں، وہ تمہاری بیٹی کو دیکھنے آئیں گے۔ انہیں اپنے بیٹے کے لیے ایک اچھی اور سلیقہ شعار لڑکی کی تلاش ہے۔ میں اس کی بات سن کر خوش تھا، اس لیے فوراً ہی اسے کہہ دیا کہ انہیں کل لے آنا۔ اب میں عمل سے کہنے لگا کہ تم پورے گھر کی صفائی اچھے سے کر لینا، کل کچھ لوگ آ رہے ہیں۔ وہ مجھ سے پوچھتی رہ گئی کہ کون لوگ ہیں، کیا آپ کے رشتہ دار ہیں، لیکن میں نے کچھ نہ بتایا۔ دوسرے دن وہ لوگ آئے، انہوں نے سر سے پاؤں تک عمل کو دیکھا۔ ان کے دیکھنے کا انداز مجھے بہت برا لگا تھا۔ وہ میری بیٹی کو ایسے دیکھ رہے تھے جیسے اپنے لیے بہو نہیں بلکہ قربانی کے کسی جانور کو اپنے لیے پسند کر رہے ہوں۔ پھر یہ کہتے ہوئے اٹھ گئے کہ ہم گھر جا کر جواب دیں گے۔ میں سمجھا کہ شاید رشید نے پہلے ہی ان کو عمل کی معذوری کے بارے میں بتا دیا ہوگا،
लेकिन जब उनका जवाब आया तो उन लोगों का कहना था कि वो अपने बेटे की शादी किसी माजूर लड़की से नहीं करेंगे। मुझे उनकी बात सुनकर गुस्सा आया। फिर रशीद से कहने लगा कि तुम्हें उनको पहले ही ये सब बता देना चाहिए था, खामखा ही मेरा वक्त ज़ाय किया। जब मैं गुस्से से रशीद को ये सब कुछ कह रहा था तो अचानक ही पर्दे के पीछे खड़ी मेरी नज़र अमल पर पड़ी। उसने ये सारी बातें सुन ली थीं। उसकी आंखों में आंसू थे। मैं अपनी लाडली बेटी की आंखों में आंसू देखकर परेशान हो गया। इसीलिए फ़ौरन ही उसे कहने लगा कि तुम्हें परेशान होने की ज़रूरत नहीं, मैं इससे भी अच्छा रिश्ता तुम्हारे लिए देखूंगा। जहाँ तुम्हारा रिश्ता होगा वो लोग बहुत किस्मत वाले होंगे। जौहरी को हीरे की पहचान होती है, भला इन जैसे जाहिलों को क्या हीरे की कदर का पता है। इमरान बज़ाहिर काम में मसरूफ़ था, लेकिन वो ये सब बातें बड़े गौर से सुन रहा था। मुझे कहने लगा कि उस्ताद, आपसे एक बात कहना चाहता हूँ, आप बुरा मत मानिएगा। आपने अभी कहा कि आपकी बेटी हीरा है, तो हीरे को तराशने से उसकी कीमत बढ़ जाती है। इसीलिए आप उसे कोई ऐसा हुनर सिखा दें कि लोग खुद ही उसकी कदर कीमत पहचानें। उसकी ये बात सुनकर मैं हैरान था। आज तक मैंने भी ऐसे नहीं सोचा था जैसे उस नौजवान ने मुझे कहा था। वाकई मैंने सबसे बड़ी गलती की थी कि अपनी लाडली बेटी को कोई हुनर ना सिखाया। मैट्रिक तक उसने तालीम हासिल की थी, इसके बाद लोगों के रवैयों से तंग आकर आगे ना पढ़ाया था। अब मैंने उसकी शादी का ख्याल दिल से निकालकर उसे कोई ऐसा हुनर सिखाने का फ़ैसला किया था जो आगे चलकर उसकी ज़िंदगी में काम आ सकता था। फिर जब मैंने अमल से पूछा कि वो क्या करना चाहती है तो वो कहने लगी कि बाबा, मैं आलिमा का कोर्स करना चाहती हूँ। उसके कहने पर मैंने उसका मदरसे में दाखिला करवा दिया था। कुछ दिनों बाद इस कॉलोनी में अजीब सा वाक़या पेश आया था जब एक आदमी की लाश कॉलोनी के साथ वाली झाड़ियों से मिली थी। उसके पूरे जिस्म का रंग नीला पड़ा हुआ था। ऐसे लगता था जैसे उसके जिस्म में खून का एक कतरा बाकी न हो। उसकी लाश मिलने के बाद सारे कॉलोनी वाले निहायत परेशान थे। ये वही शख्स था जो उस नाग को कत्ल करने में पेश पेश था। मैंने ही बड़ी मुश्किल से इस नाग को बचाया था। सब लोगों का कहना था कि इस नाग को जिंदा छोड़कर आपने बहुत बड़ी गलती की है। अब सब मुझ पर इल्ज़ाम लगाने लगे कि तुम्हारे ही कहने पर हमने इस जख्मी नाग को इन झाड़ियों में जाने दिया था। देखो, इसी जगह से वसीम की लाश मिली है। मरने वाला शख्स वसीम था। उसकी अनकरीब शादी होने वाली थी। अब मैं भी परेशान हो गया कि कहीं सच में इस कत्ल के पीछे किसी नाग का हाथ तो नहीं। इस नौजवान के घर वालों का रो रो कर बुरा हाल था। मैं भी बहुत परेशानी में मुब्तला घर वापस आया था। मैं घर आया तो मैंने देखा कि इमरान दुकान पर बैठा था और बड़े मसरूर अंदाज में काम कर रहा था। आज वो बड़ा खुश नज़र आ रहा था। मैंने उसे कहा कि तुम्हें पता चला कि इस कॉलोनी में एक खौफनाक वाक़या पेश आया है? तो वो कहने लगा कि हाँ हाँ उस्ताद, मैं भी उसे देख कर आया हूँ। बेचारा बहुत बुरी हालत में मरा है। तो मैं परेशानी से इमरान को कहने लगा कि सब लोगों का ख्याल है कि इस कत्ल की जिम्मेदारी मेरे सर है, क्योंकि एक इच्छाधारी नाग इस बस्ती में आ गया था। उसे लोग कत्ल करना चाहते थे, लेकिन मैंने ही लोगों को मना किया कि उसे ना मारो बल्कि ऐसे ही जाने दो। तो इमरान कहने लगा, अच्छा, आपने तो ये बहुत अच्छा काम किया। आप तो तारीफ़ के मुस्तहिक हैं उस्ताद। लेकिन मुझे उसकी तारीफ़ से खुशी ना हुई थी, क्योंकि मैं बहुत परेशान था। फिर मैंने अपनी परेशानी का जिक्र अपनी बेटी अमल से किया तो वो कहने लगी कि बाबा, आप ऐसा करें कि किसी बड़े सपेरे को इस कॉलोनी में बुलाकर इस नाग का पता लगवाएं। अगर वो यहीं कहीं झाड़ियों में रहता होगा तो ज़रूर उसकी मौजूदगी का इल्म हो जाएगा। उसकी ये बात मेरे दिल को लगी थी। मैं ये नहीं जानता था कि अमल की ये बात मेरे पीछे खड़ा हुआ कोई सुन रहा था। फिर इससे पहले कि मैं किसी बड़े सपेरे को इस कॉलोनी में बुलाता, अचानक ही 2 दिन बाद एक दूसरे शख्स की लाश इन्हीं झाड़ियों से मिली। इस लाश की हालत भी वही थी जो कि पहले मरने वाले के साथ हुई थी। अब के जो शख्स मरा था उसका नाम हमीद था, और ये वही शख्स था जो पेट्रोल लेकर उस नाग को आग लगाना चाहता था। तमाम लोगों का खौफ से बुरा हाल था। लोगों का कहना था कि हमने तो सिर्फ उसे जख्मी ही किया था, जान तो नहीं ली थी, जो वो यूं इस कॉलोनी के लोगों को जान से मार देने पर तुला था। अभी उसकी लाश को दफनाए एक ही दिन हुआ था कि अचानक ही मौसम अबर आलूद हो गया। चारों तरफ घटा छाई तो ज़ोर ज़ोर से बारिश होने लगी। मैं घर आया तो इमरान घर में मौजूद न था। अमल अपने कमरे में नमाज पढ़ रही थी। मुझे इमरान पर गुस्सा आया, जो दुकान खुली छोड़कर न जाने कहाँ गायब था। फिर पूरी रात बारिश बरसती रही, लेकिन इमरान ना आया। मैं हैरान था कि ये लड़का बिना बताए कहाँ चला गया। थोड़ी देर बाद मेरी बेटी ने खाना लगा दिया था।
हम दोनों खाना खाने लगे। फिर बातों ही बातों में अमल कहने लगी, बाबा आपने इस लड़के इमरान को क्यों रखा हुआ है? ये मुझे कुछ मशकूक सा लगता है। अमल की बात पर मैं कहने लगा, क्यों बेटा, क्या हुआ? तुमने ऐसा इसमें क्या देखा? वो तो एक बेज़रर और बेरोज़गार लड़का है। चंद दिन बाद हुनर सीख जाएगा तो अपनी खुद की दुकान खोलकर पैसे कमा लेगा। तो अमल कहने लगी कि नहीं, मैंने उसे कल मदरसे से वापस आते हुए झाड़ियों के पास से देखा था। उसके पूरे कपड़े खून से भरे हुए थे। मैं समझी कि शायद मेरा वहम है कि ये इमरान है, लेकिन जब वो मेरे करीब से गुजर के गया तो मुझे पक्का यकीन हो गया कि ये इमरान ही था जिसके कपड़ों पर खून लगा था। अमल की बात सुनकर तो मेरे मुंह से निवालना निगलना मुश्किल हो गया था। वो एक संजीदा तबीयत की लड़की थी, उससे किसी भी मजाक की तवक्को नहीं थी। फिर वो मज़ीद कहने लगी कि बाबा, जब ये घर वापस आया तो मुझे हैरत हुई, क्योंकि उसने अपने कपड़े मुकम्मल तब्दील किए हुए थे। अब उसकी बातें मुझे कुछ सोचने पर मजबूर कर रही थीं। उस रात भी बरसती बारिश में न जाने ये कहाँ चला गया था। अब मुझे गुस्सा आ रहा था। सोचने लगा कि जैसे ही ये घर आएगा तो मैं इससे पूछूंगा, क्या पता अमल की कही हुई बात बिल्कुल दुरुस्त हो और ये किसी कत्लो गारत में ना मुलव्विस हो। वैसे भी कॉलोनी में अजीबो गरीब वाक़यात पेश आ रहे थे। इस कॉलोनी के लोग मुझसे सख्त नाराज़ थे कि ये जो कुछ हो रहा है सब इसी इच्छाधारी नाग की वजह से हो रहा है। ना लोग उसे ज़िंदा छोड़ते और ना ही ये सब होता। फिर मैं अपने कमरे में जाकर सो गया और अमल इशा की नमाज़ पढ़कर अपने कमरे में लेट गई। सुबह जब मैं उठा तो हैरान रह गया। जैसे ही मैंने अपनी दुकान खोली तो इमरान दुकान में बेखबर सो रहा था। वो रात के किस पहर आया था, उसने मुझसे चाबी तक ना मांगी थी। वो किस तरह इस दुकान को खोलकर सोया था। फिर मैंने उसे उठाया और कहने लगा कि रात को तुम कहाँ चले गए थे? देखो, अगर तुम किसी ऐसी वैसी हरकत में मुलव्विस हो तो अभी मुझे बता दो। मैं एक शरीफ इंसान हूँ, मैं नहीं चाहता कि तुम्हारी वजह से मैं किसी परेशानी में गिरफ्तार हो जाऊँ। तो वो उदासी से कहने लगा कि उस्ताद, मुझ गरीब ने बरसती बारिश में कहाँ जाना है, बस यहीं थोड़ी दूर अपने किसी रिश्तेदार से मिलने गया था। मौसम ख़राब था इसीलिए वहीं रुक गया। सुबह लौटा तो आते ही सो गया। फिर मैंने उसे गुस्से से कहा कि अच्छा, दुकान पर तो मैंने ताला लगाया था, फिर तुमने कैसे दुकान को खोल लिया? फिर उसने अपनी जेब से चाबी निकाली और मुझे दिखाने लगा कि ये देखें उस्ताद, ये चाबी मैंने अमल बीबी से ली थी। ये ताले की दूसरी चाबी है। अब इसने मुझे लाजवाब कर दिया था। फिर मैं सोचने लगा कि खामखा ही मैं वहम का शिकार हो गया था। ऐसा कुछ नहीं जैसा मैं सोच रहा था। फिर मैं उसे पूरे दिल से काम सिखाने लगा। उसका दिमाग अच्छा था, वो जल्द ही काम सीखने की कोशिश कर रहा था। फिर थोड़ी देर बाद कहने लगा कि उस्ताद, महीना पूरा होने वाला है, अब मैं अम्मा अब्बा से मिलने गांव जाना चाहता हूँ। चंद दिन बाद लौट आऊँगा। तो मैं उसे कहने लगा कि अच्छा, तुम्हारे गांव में कोई सपेरा वगैरह है? उसे तुम अपने साथ लेकर आना, क्योंकि इस कॉलोनी में अभी पिछले दिनों एक बड़ा नाग घुस आया था, उसे पकड़ने की ज़रूरत है। वरना तुम तो अच्छी तरह जानते हो कि कॉलोनी के 2 लोगों के किस बेदर्दी से कत्ल हो चुके हैं। मेरी बात सुनकर उसकी आंखें चमकी थीं। फिर कहने लगा कि अच्छा, इस कातिल के पीछे भला इस नाग का क्या हाथ? हो सकता है इस कॉलोनी में कोई ऐसी डाइन रहती हो जो लोगों का खून पीती हो, क्योंकि मरने के बाद नीला जिस्म तो इन्हीं लोगों का होता है जिनके जिस्म से खून निचोड़ लिया जाए। उसकी बात सुनकर मेरा दिल दहल गया। फिर मैं कहने लगा कि तुम्हें इन बातों का क्या पता? क्या तुम्हारे गांव में भी कोई डाइन है? तो मेरी बात सुनकर वो हंसने लगा। फिर कहने लगा, नहीं, डाइन भी हमें देखकर भाग जाती है। हम गांव के लोग बहुत खतरनाक हैं। फिर दूसरे दिन शाम को वो अपने गांव चला गया। मैंने चंद पैसे उसके हाथ पर रख दिए थे ताकि ये पैसे वो अपने माँ बाप को दे दे। फिर 2-3 दिन के बाद एक और जगह से अमल का रिश्ता आया। वो अमल की माजूरी के बारे में जानते थे। वो पड़ोस में रहने वाली औरत थी जो इन रिश्ते वालों को लेकर आ रही थी। तो जैसे ही रिश्ते वाले आए, उन्होंने ये जानने के बावजूद कि अमल माजूर है, कहने लगे कि अपनी बेटी से कहें कि हमें थोड़ा चल कर दिखाए, उसकी पाँव की माजूरी जाहिर होती है या नहीं। मुझे उनकी बात जहर लगी थी, इसलिए मैं फ़ौरन ही गुस्से से कहने लगा कि जब आप ये बात जानते हैं तो फिर इस बात को सबके सामने करने का क्या मकसद है? आप अगर मेरी बेटी की माजूरी का तमाशा देखने आई हैं तो माफ़ कीजिएगा, हमें ऐसे लोगों से रिश्ता नहीं करना। मेरे 2 टोक अंदाज पर वो सब उठकर चले गए थे। फिर मैं उस रिश्ते लाने वाली औरत पर बरस पड़ा। मैं उससे कहने लगा कि मुझे ऐसे घटिया लोगों के रिश्ते नहीं चाहिए। आइंदा अगर रिश्ता लाना है तो बहुत सोच समझ कर लाना होगा। ये दूसरी बार हुआ था जब मेरी बेटी को दूसरे रिश्ते वालों ने भी रिजेक्ट कर दिया था।
अमल फिर एक दिन मुझसे कहने लगी कि बाबा मुझे शादी नहीं करनी, बस मैं मदरसे की तालीम हासिल करके यहाँ पर ही एक मदरसा खोल लूँगी, आप मेरी फ़िक्र ना करें। चंद दिन बाद इमरान भी गांव से लौट आया था। मुझे परेशान देखा तो पूछने लगा कि उस्ताद आप परेशान नज़र आते हैं, आखिर क्या मसला है? तो मैंने उससे कहा कि यार मैं अपनी बेटी की वजह से परेशान हूँ। तुम्हें तो मालूम ही है कि वो एक पाँव से थोड़ी सी माजूर है। यही वजह बनाकर बार बार लोग उसे देखने आते हैं और इनकार करके चले जाते हैं। मैं इसे जल्द ब्याहना चाहता हूँ क्योंकि उसकी उम्र की तमाम लड़कियों की अब शादी हो रही है। मैं भी इसे रुखसत करके अपनी जिम्मेदारी से सुबकदोश होना चाहता हूँ। फिर इमरान मुझे कहने लगा कि उस्ताद आप परेशान ना हो, रिश्ते आसमानों पर बनते हैं। हो सकता है कि आपकी बेटी का भी कोई ना कोई जोड़ लिखा हो, वक्त आने पर उसका नसीब भी खुल जाना है। फिर अभी से परेशानी लेकर क्या करना। दूसरे दिन मैं नमाज पढ़कर आया तो हैरान रह गया। उन्हीं झाड़ियों के पास लोगों का हुजूम था। मैंने देखा लोगों के दरमियान एक बहुत बड़ा सपेड़ा खड़ा था जिसके हाथ में बीन थी। लोग उसे कहने लगे कि यहाँ पर ही एक बड़ा नाग था, हमें लगता है कि वो नाग इसी कॉलोनी में मौजूद है। ऐसा न हो कि वो हम सबको कोई नुकसान पहुंचा दे। पहले भी हम 2 लोगों की मौत को देख चुके हैं। सारे कॉलोनी के लोग उसे कह रहे थे कि हम तुम्हें मुंह मांगी रकम देंगे, तुमने बस इस नाग को किसी तरह यहाँ से पकड़ लेना है। सपेरा लोगों को बार बार समझा रहा था कि देखो, अगर वो इच्छाधारी नाग है तो हम उसे नहीं पकड़ सकते, क्योंकि वो नाग भेस बदलने की सलाहियत रखता है। अगर वो तुम लोगों के दरमियान भी खड़ा होगा तो तुम्हें उसका इल्म ना होगा। हो सकता है कि वो इस हुजूम में ही कहीं मौजूद हो। इस सपेरे की इस बात ने लोगों के अंदर खौफ पैदा कर दिया। सब एक दूसरे की शक्ल देखने लगे। फिर एक आदमी कहने लगा कि बाबा जी, अगर वो भेस बदलकर इंसान बन जाता है तो कोई ना कोई तो ऐसी निशानी होगी कि उसे मालूम किया जा सके कि ये इंसान है या फिर कोई नाग। तो वो सपेरा कहने लगा कि हाँ, एक निशानी ये है कि उस इंसान की आंखें रंगीन होंगी और उसकी कमर पर नागन की शक्ल के बाल होंगे। रंगीन आंखों वाला तो कोई भी इंसान यहाँ मौजूद नहीं था। फिर लोगों के इसरार पर उस सपेरे ने बीन बजानी शुरू कर दी थी। वो झाड़ियों में आगे ही आगे चलता हुआ बीन बजाता जा रहा था। लोग उसके पीछे पीछे ही थे। अचानक ही लोगों ने चंद झाड़ियां हटाईं तो सबकी चीखें निकल गईं, क्योंकि उन झाड़ियों के पीछे एक दो नहीं सैकड़ों के हिसाब से छोटे छोटे नाग के बच्चे मौजूद थे। सब लोग चीखें मारते हुए भागे थे। इनमें वो सपेरा भी सबसे आगे था। खौफ से लोगों के दिल कांप रहे थे कि ये सब क्या हुआ है। सपेरा कांपते हुई आवाज़ में कहने लगा कि लोगों, एहतियात करो, यहाँ पर कोई नागन का जोड़ा मौजूद है। न सिर्फ उसने बच्चे दे दिए हैं बल्कि इसी कॉलोनी में इनका बसेरा है। अब तुम्हें अगर वो नज़र भी आएं तो तुमने उन्हें कोई नुकसान नहीं पहुंचाना है। अगर गलती से भी उनके किसी बच्चे को या उन्हें नुकसान पहुंचा दिया तो वो एक एक करके सबको मार डालेंगे। खौफ के मारे सबकी हालत बुरी थी। अब कोई भी वहां जाने का सोचना नहीं चाहता था, क्योंकि जो मंजर लोग देख चुके थे वो उन्हें डराने के लिए काफ़ी था। मैं भी बुरी तरह कांपता हुआ घर आया था। मेरी बेटी ने जब मेरी ये हालत देखी तो कहने लगी, बाबा क्या देख लिया आपने जो चेहरे की रंगत यूं फीकी पड़ी है। फिर मैंने उसे सारी बात बताई तो वो भी ये बात सुनकर हैरान थी। तभी बाहर से इमरान आया तो मेरी नज़र उसकी रंगीन आंखों पर पड़ी। उस सपेरे का कहना था कि उस नाग की आंखें भी ऐसी ही रंगीन होंगी। फिर मैं अपनी सोच पर अफसोस करने लगा कि वो तो एक सीधा सादा देहाती नौजवान था। मैं भी इसके बारे में क्या सोचने लगा हूँ। इमरान गांव से वापस आ गया था। मुझे कहने लगा कि मेरे अम्मा अब्बा बहुत खुश हैं कि मैं शहर में हुनर सीख रहा हूँ। फिर एक दिन मैं घर आया तो अमल मुझे कहीं दिखाई न दी। मैंने 2-3 आवाज़ लगाई तो वो सीढ़ियों से नीचे उतरी थी। वो यकीनन छत पर थी। अभी मैं उससे खाना लगाने का कह रहा था कि सीढ़ियों से इमरान भी उतरा। मेरे दिल में गुस्से का एक शदीद तूफान उठा था। क्या ये दोनों अकेले छत पर थे? आखिर ये दोनों क्या कर रहे थे अकेले? मुझे इमरान की ये बेतकल्लुफ़ी इंतहाई बुरी लगी थी, इसीलिए कड़क अंदाज में उसे कहने लगा कि तुम क्या करने गए थे छत पर? तो अमल फ़ौरन किचन से आकर कहने लगी कि बाबा आप इसे कुछ ना कहें, मैंने ही इसे छत पर बुलाया था। छत पर सारा सामान बिखरा पड़ा था। उस दिन तेज़ हवा चली थी तो सारा गंद जमा था, इसलिए मैंने उसके साथ मिलकर सारी छत साफ़ की है। अमल की इस बात ने मुझे खामोश करवा दिया था। कभी कभी मैं सोचता कि मैंने उस नौजवान इमरान को रखकर गलती की है।
پھر اپنی سوچ پر ہنسی آتی کہ یہ سیدھا سادہ سا دیہاتی بھلا کیا نقصان پہنچائے گا مجھے۔ اس دن کے بعد سے کالونی کے لوگوں نے دوبارہ کسی سپیرے کو بلانے کی ہمت نہ کی تھی۔ لوگوں نے اچھی طرح جان لیا تھا کہ اب وہاں پر جانا خطرے سے خالی نہیں، اسی لیے فیصلہ کر کے وہاں ایک دیوار کھڑی کر دی گئی تاکہ نہ تو لوگ اس طرف جا سکیں اور نہ ہی وہ کسی ناگ یا ناگن کا نشانہ بنے۔ میں دیکھ رہا تھا کہ میری بیٹی چند دنوں سے بہت خوش رہنے لگی تھی۔ اس کی خوشی کی وجہ کیا تھی یہ میں نہیں جانتا تھا، ہاں لیکن اتنا ضرور معلوم ہو گیا تھا کہ وہ عمران سے بہت زیادہ بے تکلف ہو گئی تھی۔ جو بھی تھا، عمران دکھنے میں انتہائی خوبصورت تھا اور اس کی ہری آنکھیں تو اسے اور بھی زیادہ خوبصورت بناتی تھی۔ میری بیٹی امل اس کے مقابلے میں کچھ بھی نہیں تھی۔ اب میں سنجیدگی سے ان دونوں کے اوپر غور کرنے لگا کہ اگر وہ ایک دوسرے کو پسند کرنے بھی لگے ہیں تو یہ بھی کوئی ایسی بات نہیں۔ اچھا ہوگا کہ امل اپنی زندگی کا فیصلہ خود ہی سوچ سمجھ کر کرے اور جو اسے اپنے لیے صحیح لگے وہی کرے۔ پھر ایک دن امل اپنے کمرے میں بیٹھی تھی تو میں نے اس بات کا ذکر اس کے سامنے چھیڑ دیا اور صاف صاف الفاظ میں پوچھ لیا کہ کیا تم عمران میں دلچسپی رکھتی ہو؟ کیا اسے پسند کرتی ہو؟ دیکھو، مجھے تمہاری پسند پر کوئی اعتراض نہیں ہے، لیکن تم نے مجھ سے جھوٹ نہیں بولنا۔ تو وہ نظر جھکا کر کہنے لگی کہ ہاں بابا، میں اسے پسند کرتی ہوں، وہ مجھے بہت اچھا لگتا ہے، وہ انتہائی شریف اور تہذیب والا انسان ہے۔ اگر وہ غریب ہے تو کیا ہوا؟ مجھے لگتا ہے کہ وہ زندگی بھر مجھے خوش رکھے گا۔ اس کی بات واقعی ہی صحیح تھی۔ وہ ایک سیدھا سادہ سا انسان تھا اور کوئی بھی لڑکی اس کے ساتھ خوش رہتی۔ پھر میں نے عمران سے بات کی تو اس نے بھی کہہ دیا کہ استاد، اگر آپ مجھے اپنی فرزندی میں لینا چاہتے ہیں تو بھلا مجھے اس پر کیا اعتراض۔ پھر کچھ دنوں بعد میں نے بڑی دھوم دھام سے منگنی کی ایک تقریب رکھی اور امل اور عمران کی منگنی کر دی۔ منگنی میں عمران کی طرف سے کوئی بھی نہ آیا تھا۔ اس کا کہنا تھا کہ اس کی ماں بیمار ہے اور باپ زمینوں کے کام میں مصروف، اسی لیے وہ ابھی نہیں آ سکتے، لیکن تھوڑے دنوں تک آ جائیں گے۔ اس نے ایک بہت خوبصورت انگوٹھی امل کو پہنائی تھی۔ اس کا کہنا تھا کہ یہ انگوٹھی اس کی ماں نے اسے امل کے لیے دی تھی۔ جب وہ گاؤں گیا تھا تو اس نے اپنی پسند کا اظہار اپنی ماں کے سامنے کیا تھا۔ وہ انگوٹھی امل کے حوالے کر کے نہ جانے عمران ایک ہفتے سے کہاں غائب تھا۔ اس کا کچھ اتا پتہ نہ تھا۔ وہ منگنی کر کے یوں غائب ہوا جیسے گدھے کے سر سے سینگ۔ میں جانتا تھا کہ اس کا صرف گاؤں آنا جانا تھا، لیکن اب وہ گاؤں ہرگز نہیں گیا تھا کیونکہ اس کا سارا سامان تو یہاں ہی پڑا تھا۔ پھر یہ 2 دن کی بات ہے، جب میں اپنی دکان پر بیٹھا کام کر رہا تھا تو امل اپنے کمرے میں بیٹھی کتاب پڑھ رہی تھی۔ اچانک ہی دروازہ بجا۔ جیسے ہی میں نے دروازہ کھولا تو بہت سارے لوگ اچانک دروازہ دھکیل کر اندر آئے تھے۔ وہ سب اجنبی تھے، ان کی شکل میں پہلی بار دیکھ رہا تھا۔ وہ سیدھے امل کے پاس گئے اور اس کا بازو تھام کر کہنے لگے کہ لڑکی، راجا نے تمہیں انگوٹھی دی تھی، وہ کہاں ہے؟ امل ناسمجھی سے اسے دیکھ رہی تھی، پھر کہنے لگی کون سی انگوٹھی؟ کون راجا؟ میں نہیں جانتی کسی کو۔ تبھی ان کی نظر اس کی انگلی میں موجود انگوٹھی پر پڑی تو انہوں نے اتنے زور سے وہ انگوٹھی امل کی انگلی سے کھینچ لی کہ خون کی تیز دھار اس کے ہاتھ سے نکلی تھی۔ میں یہ دیکھ کر تڑپ اٹھا، فوراً ہی چیخ کر کہنے لگا کہ تم لوگ کون ہو اور یہ سب کیوں کر رہے ہو میری بیٹی کے ساتھ؟ تو ان میں سے ایک آدمی جو سب سے ہٹا کٹا نظر آتا تھا میرے قریب آیا اور کہنے لگا، ہم اسی راجا کے رشتہ دار ہیں جو اتنے دنوں سے تمہارے گھر پر چھپا ہوا ہے۔ وہ کس کے بارے میں کہہ رہے تھے مجھے کچھ سمجھ نہ آئی تھی۔ جس طرح آندھی طوفان کی طرح وہ گھر میں گھسے تھے ویسے ہی چلے گئے۔ میں نے اپنی روتی ہوئی لاڈلی بیٹی کی طرف دیکھا جس کا رو رو کر برا حال تھا۔ وہ امل کی انگلی سے انگوٹھی اتار کر کیوں بھاگے تھے؟ پھر جیسے ساری بات میری سمجھ میں آ گئی۔ اس کا مطلب تھا کہ وہ عمران کو ہی راجا کہہ رہے تھے۔ تو کیا عمران کسی خطرناک ڈکیت گروہ سے ملوث تھا؟ اس نے یہ انگوٹھی کہیں سے چوری کر کے تو نہیں حاصل کی تھی؟ غصے سے میری حالت بری ہو رہی تھی۔ بس نہیں چل رہا تھا کہ ابھی جا کر عمران کو قتل کر دوں۔ آخر وہ مجھے بیوقوف بنا کر کس طرح سے اس گھر میں رہ رہا تھا؟ میں بری طرح پیچ و تاب کھا رہا تھا۔ دھیرے دھیرے محلے کے سب لوگ جمع ہو گئے تھے۔ انہوں نے یقیناً اس گھر میں لوگوں کی چیخو پکار سن لی تھی۔ پھر میں نے سارے محلے والوں کو اکٹھا کیا اور اس لڑکے عمران کے بارے میں سب کو بتا دیا کہ کس طرح سے وہ دھوکہ دے کر میرے گھر رہ رہا تھا، حالانکہ وہ ایک چور اور ڈاکو تھا۔ لوگوں کو بھی بہت غصہ آ رہا تھا۔ اب سب اس کے آنے کے منتظر تھے۔ پھر جیسے ہی وہ گلی میں داخل ہوا سبھی اس پر پل پڑے۔
میں نے بھی اس پر ہاتھ صاف کرنا ضروری سمجھا، اسی لیے سب نے مار مار کر اس کا بھرکس نکال دیا۔ وہ سب سے اپنے آپ کو بچانے کی کوشش کر رہا تھا۔ پھر اچانک عمل دوڑی دوڑی آئی اور میرے سامنے ہاتھ جوڑ کر کہنے لگی کہ ابو اسے نہ ماریں، اسے مار کر آپ بہت نقصان اٹھائیں گے کیونکہ یہ انسان نہیں ہے۔ اس کی یہ بات سن کر تو سارے آدمی حیران تھے۔ پھر سب لوگ اسے مارنا بھول گئے۔ میں اسے کہنے لگا کہ بیٹی تم بھول رہی ہو کہ اس نے تمہیں دھوکہ دیا ہے۔ دیکھو تو صحیح وہ لوگ کتنے خطرناک تھے جو آج ہمارے گھر میں گھسے، صرف اور صرف اسی کی وجہ سے۔ عمل کہنے لگی کہ بابا وہ لوگ کوئی چور ڈاکو نہیں بلکہ اس کے قبیلے کے ہی شیش ناگ تھے، اور یہ بھی ایک انسان نہیں بلکہ ایک اچھا دھاری ناگ ہے۔ اس کی بات پر میں حیرت سے بت بن گیا تھا۔ پھر کہنے لگا بیٹی یہ تم کیا کہہ رہی ہو؟ اپنے ہوش میں تو ہو؟ اس سے پہلے کہ میری بیٹی عمل کچھ بولتی، اچانک ہی عمران نے اپنا بھیس بدلا اور ایک ناگ کا روپ دھار لیا۔ وہ ناگ کی چال چلتا وہیں جھاڑیوں میں غائب ہو گیا۔ لوگوں کو اپنی آنکھوں پر یقین نہیں آ رہا تھا۔ وہ آنکھیں مسل مسل کر ایک دوسرے کو دیکھنے لگے۔ خوف کے مارے سب اپنے گھروں کو چلے گئے تھے۔ میں نے بھی عمل کا ہاتھ تھاما اور اسے لے کر گھر آ گیا۔ پھر غصے سے اسے کہنے لگا کہ یہ تم نے کیا کیا؟ تم اتنے دنوں سے یہ راز جانتی تھی اور تم نے مجھے بتایا ہی نہیں۔ وہ کہنے لگی کہ بابا میں بھی اسے ایک انسان ہی سمجھتی تھی، لیکن ایک دن جب وہ کپڑے بدل رہا تھا تو میں نے اس کی کمر پر پڑے ہوئے نیل دیکھے۔ میں حیران تھی کہ اسے کس نے اتنا زیادہ زد و کوب کیا جو یہ اس قدر زخمی ہوا ہے، تو وہ اداسی سے کہنے لگا کہ مجھے انسانوں نے مارا ہے۔ میرے بار بار پوچھنے پر اس نے مجھے یہ بتایا تھا کہ وہ اپنے قبیلے کا راجا ایک اچھا دھاری ناگ ہے۔ اس کی ساری طاقت اس کی ناگ منی میں تھی جو اس کے سر پر موجود تھی۔ اتنی خوبصورت ناگ منی قبیلے کے کسی اور ناگ کے پاس نہ تھی، تبھی تو سارے قبیلے کے ناگوں نے اسے اپنا راجا مانا تھا۔ وہ بہت خوشحال اپنے قبیلے میں رہ رہے تھے جب اچانک ایک دوسرے قبیلے کے ناگ کی اس کی خوبصورت ناگ منی پر نظر پڑی۔ اس نے ایک سازش کی اور اس سازش کے تحت انہوں نے اچانک اس کے قبیلے پر حملہ کر دیا۔ وہ تعداد میں کئی زیادہ تھے اور اچھا دھاری ناگ اس حملے کے لیے تیار نہیں تھے، اسی لیے کئی ناگ اس حملے میں مارے گئے، لیکن وہ کسی بھی طرح اپنی جان بچا کر انسانوں کی اس بستی میں بھاگ آیا۔ لیکن وہ نہیں جانتا تھا کہ یہاں بھی اس کی جان کو خطرہ ہے۔ جیسے ہی چند لوگوں نے اسے دیکھا تو اس پر لاٹھیاں اور ڈنڈے برسانا شروع کر دیے۔ وہ پہلے ہی ایک جنگ زدہ ماحول سے اپنی جان بچا کر بھاگا تھا۔ اسے صرف اپنی ناگ مینی کی فکر تھی کیونکہ اس میں صرف اس کی نہیں بلکہ قبیلے کے سارے ہی ناگ اور ناگنوں کی طاقت ہی تھی۔ جب لوگوں نے اسے مارا پیٹا تو اس کے جسم کے ساتھ ساتھ اس کی ناگ منی کو بھی نقصان پہنچا تھا۔ تبھی آپ نے اس پر رحم کی درخواست کر کے لوگوں سے اس کی جان بچائی تھی۔ یوں وہ قریبی جھاڑیوں میں رہنے لگا، لیکن ابھی اس کی حالت ایسی نہیں تھی کہ وہ جھاڑیوں میں ناگ کی حالت میں رہ کر اپنی زندگی گزارتا۔ اسی لیے اس نے ایک انسان کا روپ بدلا اور اپنی حالت بہتر کرنے کے لیے ہمارے ہی گھر میں پناہ لی۔ اس کے ساتھ برا یہ ہوا کہ انسانوں نے اس کو اس قدر مارا پیٹا تھا کہ اس کی ناگ منی تو اس کے جسم سے الگ ہو گئی تھی۔ یوں اس نے وہ ناگ منی محفوظ کرنے کے لیے مجھ سے منگنی کا ڈرامہ کیا، لیکن اس بات کی خبر اس کے دشمن قبیلے کے ناگوں کو ہو گئی تھی، جبھی وہ انسان کے بھیس میں آ کر اس ناگ منی کو مجھ سے چھین کر لے گئے۔ اب آپ ہی بتائیں کہ وہ بیچارہ کیا کرے؟ اس کی سب سے قیمتی چیز اس سے جدا ہو گئی ہے۔ وہ تو شاید یہ سوچ کر مرنے کو ہے، اوپر سے آپ بھی اسے نقصان پہنچانے پر تلے ہیں۔ میری بیٹی کسی کہانی کی طرح یہ ساری باتیں مجھے بتا رہی تھی۔ مجھے حیرت ہوئی کہ میں کتنا بے وقوف تھا جو ان سب باتوں سے انجان تھا۔ پھر میں کہنے لگا کہ بیٹی اب ہمیں کیا کرنا ہوگا؟ ہم اس ناگ کی کس طرح مدد کر سکتے ہیں؟ وہ کہنے لگی کہ بابا اس قبیلے کے بچے ہوئے ناگ اور ناگن اور ان کے بچے ہماری ہی کالونی میں ان جھاڑیوں کے پیچھے رہتے ہیں۔ آپ نے صرف اتنا کرنا ہے کہ ایک سپیرے اور کالونی کے لوگوں کو لے کر اس کے قبیلے میں جا کر وہاں کے ناگ اور ناگنوں کو اس سپیرے سے کہہ کر انہیں پکڑ لینا ہے۔ اگر چند ایک ناگ بھی وہ سپیرا اپنے قبضے میں کر لیتا ہے تو بدلے میں اس اچھا دھاری ناگ راجا کی ناگ منی کے بدلے ان ناگوں کو آزاد کر دینا۔ ہو سکتا ہے کہ وہ ناگ خود ہی مجبور ہو کر وہ ناگ منی آپ لوگوں کے حوالے کر دیں۔ یہ کرنا مشکل تھا، لیکن کالونی کے لوگ پتہ نہیں میرے ساتھ دینے پر راضی ہوتے بھی یا نہیں، لیکن مجھے بات کرنی چاہیے تھی۔ اسی لیے یہ سوچ کر میں کالونی کے چند معزز لوگوں کے پاس چلا آیا۔ ان سے کہنے لگا کہ بھائیوں، کب تک ہم اس کالونی میں ان ناگوں کی موجودگی کو برداشت کریں گے؟ اس کے لیے میرے پاس ایک حل ہے۔ اگر آپ لوگ میرا ساتھ دیں تو ہم بہت سی پریشانیوں سے بچ سکتے ہیں۔
اب وہ سب لوگ میری بات نہایت غور سے سن رہے تھے۔ پھر میں نے انہیں ساری بات بتائی تو چند لوگ خوفزدہ تھے، کچھ ہی لوگوں نے حامی بھری تھی کہ ہم ضرور تمہارا ساتھ دیں گے۔ دوسرے دن ہم نے اس سپیرے کو ساتھ لیا اور کالونی کے چند لوگ ہمارے ساتھ تھے۔ ہم سب اس جنگل کی طرف جا رہے تھے جہاں پر اچھا دھاری ناگ نے اپنے قبیلے کا بتایا تھا۔ وہ ایک پرانا کھنڈر تھا، ہر طرف وحشتناک خاموشی پھیلی ہوئی تھی۔ اسے دیکھ کر ایسے ہی لگتا جیسے وہاں پر بہت خطرناک ناگ رہتے ہوں گے۔ تبھی لوگوں نے سپیرے کو اشارہ کیا تو وہ اپنی بین بجانے لگا۔ رات کی تاریکی اور خاموشی میں اس بین کی آواز بھیانک منظر پیش کر رہی تھی۔ سب لوگ بری طرح خوفزدہ بھی تھے۔ اچانک ہی اس بین کی دھن پر آہستہ آہستہ سارے ہی ناگ اپنے اپنے بلوں سے نکلنے لگے۔ وہ سب جھوم جھوم کر رقص کر رہے تھے۔ بین کی آواز سے ان پر ایک نشہ سا طاری تھا۔ پھر جب دھیرے دھیرے وہ اس سپیرے کے قریب آئے تو سپیرا ان کو اپنے قریب رکھی ہوئی ہنڈیا میں قید کرنے لگا۔ ہم سب لوگ ایک جگہ چھپے ہوئے تھے، ڈر بھی لگ رہا تھا کہ کہیں کوئی ناگ ہمیں کاٹ نہ لے۔ اس سپیرے نے کافی تعداد میں ناگوں کو اپنے قبضے میں کر لیا تھا۔ پھر جیسے ہی وہ ناگ اس نے اپنے قبضے میں کیے اور بین بجانا بند کر دی تو جیسے سب ناگ اپنی اصلی حالت میں آ گئے۔ اب وہ سپیرے کو غضبناک نظروں سے دیکھ رہے تھے کیونکہ ان کے کئی ساتھی اس سپیرے کی قید میں تھے۔ اچانک ہی ان ناگوں نے انسانوں کا روپ دھارا اور وہ ہم جیسے نظر آنے لگے۔ ان میں سے ایک ناگ غضبناک انداز میں کہنے لگا کہ سپیرے، تو بہت نقصان میں رہے گا اگر تو نے ہمارے ساتھی کو اپنے پاس رکھا تو۔ پھر سپیرا ان سے کہنے لگا کہ اگر تم ان ناگوں کی آزادی چاہتے ہو تو تمہیں اس اچھا دھاری ناگ راجا کی وہ ناگمینی واپس کرنی ہوگی جو تم نے زبردستی اس معصوم لڑکی سے چھین کر حاصل کی ہے۔ اگر اپنی آزادی چاہتے ہو تو وہ ناگمینی ابھی اور اسی وقت ہمارے حوالے کر دو۔ ایسا نہ ہو کہ یہ ناگ ہمیشہ کے لیے ہم اپنے قبضے میں کر کے انہیں اچھا دھاری ناگ کا ساتھی بنا دیں۔ تبھی ان میں سے ایک ناگ آگے بڑھا اور وہ انگوٹھی اتار کر اس سپیرے کے ہاتھ میں تھما دی، کہنے لگا، ہمارے سارے ساتھیوں کو آزاد کر دے سپیرے، کیونکہ صرف 1 سال بعد ان سب کے پاس اپنی اپنی ناگمینی ہوگی۔ پھر بھلا ہم ایک ناگمینی کے پیچھے ان سارے ساتھیوں کو کیوں نقصان پہنچائیں؟ انہوں نے پھر سامنے کی طرف اشارہ کیا اور کہنے لگے کہ وہ سامنے ہمارا دیوتا مجسمہ ہے، اسی کے قدموں تلے وہ ناگمینی محفوظ ہے، تم وہاں سے جا کر لے سکتے ہو، مگر دیکھو دوبارہ پلٹ کر یہاں مت آنا اور نہ ہی کسی سے ہمارے ٹھکانے کا ذکر کرنا۔ اب وہ سب دھیرے دھیرے کر کے غائب ہونے لگے اور دیکھتے ہی دیکھتے ایک بھی ناگ وہاں موجود نہ تھا۔ میں جیسے ہی اس مجسمے کے پاس پہنچا تو اس کے قدموں میں پڑی ہوئی وہ ناگمینی مجھے دکھائی دی۔ وہ بالکل ایک انگوٹھی کی شکل میں موجود تھی۔ سب لوگ بہت خوش تھے کہ جس مقصد کے لیے وہ یہاں آئے تھے وہ پورا ہو چکا تھا۔ پھر جیسے ہی ہم جھاڑیوں میں موجود اس اچھا دھاری ناگ کے پاس پہنچے تو وہ ہمارا منتظر تھا۔ ہمارے پہنچتے ہی اس نے اپنے آپ کو ایک انسان کے روپ میں ڈھال لیا اور وہ روپ کسی اور کا نہیں بلکہ اسی عمران کا تھا جو ایک عرصے سے میرے پاس رہ رہا تھا۔ میں دل میں سوچنے لگا کہ کاش میں اس کی حقیقت بہت پہلے سمجھ جاتا۔ اب میں نے اس ناگمینی کو اس کے حوالے کیا اور کہنے لگا کہ اب تم اپنے ناگوں کو لے کر اس کالونی کو چھوڑ دو، کیونکہ ہم نہیں چاہتے کہ تم انسانوں کو کوئی نقصان پہنچاؤ۔ وہ اچھا دھاری ناگ سر جھکا کر کہنے لگا، میں نے کسی بھی انسان کو نہیں مارا۔ وہ 2 انسان جو قتل ہوئے تھے در حقیقت وہ 2 بار مجھے مارنے آئے تھے، لیکن میں نے غلطی سے انہیں ڈس لیا تو وہ میرے زہر سے مر گئے۔ میرا مقصد انہیں مارنا نہیں تھا۔ اس بات نے مجھے صدمہ پہنچایا تھا کہ ان 2 انسانوں کی جان اس اچھا دھاری ناگ نے لی تھی۔ پھر وہ اپنے قبیلے کے ساتھیوں سمیت یہاں سے ہمیشہ کے لیے چلا گیا۔ میں گھر واپس آیا تو میری بیٹی اداس بیٹھی تھی۔ میں کہنے لگا، تم اسے پسند کرنے سے پہلے جانتی تھی کہ وہ ایک ناگ ہوگا؟ وہ کہنے لگی کہ نہیں بابا، جب میں اس سے زیادہ بے تکلف ہو گئی تھی تبھی اس نے مجھے اپنی ساری کہانی سنائی تھی۔ پھر میں اسے کہنے لگا کہ جو ہوا اچھا ہوا، وقت سے پہلے ہی ہماری اس ناگ سے جان چھوٹ گئی۔ پھر ایک دن اسی کالونی کے رہنے والے ایک معزز گھرانے سے میری بیٹی کا رشتہ آیا۔ اس کا بیٹا حافظ قرآن تھا اور وہ ایک دیندار لڑکی کی تلاش میں تھے۔ میں نے انہیں صاف لفظوں میں اپنی بیٹی کی معذوری کا بتا دیا تو وہ کہنے لگے کہ ہمیں اس پر کوئی اعتراض نہیں، ہمیں ایک نیک بچی کی تلاش ہے اور وہ ہمیں آپ کی بیٹی عمل کو دیکھ کر پوری ہو گئی ہے۔ پھر میں نے منگنی کے بجائے ڈائریکٹ نکاح کا فیصلہ کر لیا۔ 1 ہفتے کے بعد ہی میں نے اپنی بیٹی عمل کا نکاح نہایت سادگی سے اس لڑکے عبید اللہ سے کر دیا۔ نہ جانے کتنے لوگ آپ کی زندگی میں آتے ہیں جو زندگی بھر ایک یاد کی صورت میں آپ کے ذہن پر سوار رہتے ہیں، اور ایسا ہی میرے ساتھ ہوا تھا۔ آج بھی وہ لڑکا عمران جو دراصل ایک اچھا دھاری ناگ تھا، بیٹھے بٹھائے مجھے یاد آ جاتا ہے۔
اگر آپ کو آج کی ہماری کہانی پسند آئی ہے تو اسے لائک کیجیے اور اپنے پیاروں کے ساتھ شیئر کیجیے۔ اور ہاں، اگر آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ضرور کیجیے۔ ملتے ہیں کل ایک نئی اور دلچسپ کہانی کے ساتھ۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔